अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद। आइए आज के सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मसलुल्लज़ीन युनफ़िक़ून अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाह। सीन का मखरज आपने याद रखना है कि ज़ुबान की नोक को सनाया सुफलिया के जो किनारे हैं नीचे वाले, सनाया सुफलिया किन्हें कहते हैं? नीचे वाले जो सामने वाले जो दो दांत हैं, ठीक है। ज़ुबान की नोक सनाया सुफलिया के किनारे और सनाया उलिया के साथ लग कर, सनाया उलिया यानी सामने वाले जो दो दांत हैं उसके ऊपर लग कर लफ्ज़ सीन, हरफ सीन अदा होता है और सीन में सीटी भी बजती है। सा और सीन में आपने फ़र्क रखना है। दोबारा पढ़ते हैं। मसलुल्लज़ीन युनफ़िक़ून अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाह कमसलि हब्बतिन अम्बतत सबअ सनाबिल फ़ी कुल्लि सुम्बुलतिन मिअतु हब्बा। कायदा है नून साकिन और नून तनवीन के बाद हरफ़े बा आ जाए। देखिए अम्बतत नून के बाद नून साकिन और उसके बाद बा आ गई है। इसी तरह नीचे सुम्बुलातिम, सुम्बुला, देखिए नून साकिन के बाद बा है, तो नून साकिन और नून तनवीन के बाद अगर बा आ जाए तो नून साकिन और नून तनवीन को मीम से बदल कर गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। दोबारा पढ़ते हैं। अम्बतत, अम्बतत सुम्बुलातिम मिअतु हब्बा। वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा। दौद, दौद का जो मखरज है ज़ुबान का बगली किनारा, ऊपर की जो दारें हैं, ठीक है, ऊपर की कौन सी दारें? जो खाना खाते वक्त हम जिससे जहाँ से खाना चबाया जाता है, जो दारें खाना चबाने में इस्तेमाल होती हैं, वो वाली जो दारें हैं ऊपर नीचे, ऊपर वाली जो दारें हैं दाईं तरफ बाईं तरफ वाली जो दार है, ज़ुबान क्या है? ज़ुबान का बगली किनारा ऊपर की दारों पर ज़ुबान लगाने से हरफ़े दौद अदा होता है। और इसका एक आसान अंदाज में अगर आप ये वाला जो मखरज है इसमें शायद आपको अदा करने में मुश्किल हो, आप अपनी ज़ुबान कोशिश करें कि जो पिछली दारें हैं उनकी तरफ लेकर जाएं, ठीक है, तो ये हर्फ दौद जो है आप इसकी अदायगी जो है सही मानों में कर सकेंगे। वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा। वल्लाहु वासिउन अलीम। अल्लज़ीन युनफ़िक़ून अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाह। कायदा है कि मीम साकिन के बाद यहाँ पे देखें अम्वालहुम में जो मीम है ये साकिन है। मीम साकिन के बाद बा, मीम और अलिफ के अलावा, यानी मीम साकिन के बाद ना बा आए, ना मीम, ना अलिफ, बल्कि बाकी 26 रूप में से कोई भी हर्फ आ जाए तो मीम को उसके मखरज से ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, वाज़ेह करके पढ़ेंगे। देखें दोबारा, अम्वालहुम फ़ी, अम्वालहुम फ़ी, देखिए मीम को वाज़ेह करके पढ़ा जा रहा है, ऐसे नहीं पढ़ना अम्वालहुम फ़ी, नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर गुन्ना नहीं है। अम्वालहुम, देखिए अम के बाद भी वाव है, अम्वालहुम
ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى. قاعدہ ہے کہ حرف مدہ کے بعد اگر حمزہ دوسرے کلمہ میں ہو تو اس کو کہتے ہیں مد منفصل. جیسے ما انفقوا، دیکھیں ما کے بعد حمزہ جو ہے دوسرے کلمہ میں ہے، الف مدہ کے بعد حمزہ کیا ہے دوسرے کلمہ میں ہے. اسی طرح ولا، یہاں پر بھی حرف مدہ الف ہے، اس کے بعد حمزہ جو ہے اعضاء کا یہ کیا ہے دوسرے کلمے میں ہے. تو جب بھی مد منفصل پائی جائے گی اس میں اس کی مقدار 2 الف، 2.5 الف، 4 الف اور کسر بھی ہے. کسر یعنی 1 الف کی مقدار. دیکھیں میں 1 الف کی مقدار آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. ما انفقوا ولا اذى، یہ دیکھیں میں نے دونوں کلموں میں دونوں مثالوں میں 1 الف کی مقدار پڑھی ہے، اس کو کہتے ہیں قصر. ٹھیک ہے، اور 4 الف، 2.5 الف اس کو ہم نے ابھی پڑھا. مَنًّا وَلَا أَذًى لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ. قاعدہ ہے نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف اخفاء میں سے، حروف اخفاء 15 ہیں، ان میں سے کوئی حرف بھی آ جائے تو کیا ہے نون ساکن اور نون تنوین کو اس کے مخرج سے پہلے ادا کریں گے. عند ربهم، عند ربهم آواز ناک میں جائے گی. عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. حرف مدہ کے بعد اگر آپ وقف کرتے ہیں، جیسے میں نے یہاں پر وقف کیا یحزنون، واو ہے، نون ہے، نون سے پہلے واو ساکن، واو ساکن سے پہلے اگر پیش ہو تو واو مدہ، اس کو کہتے ہیں مد سکون عارض. یہ جو مد ہوئی ہے یہ آخری حرف کو ساکن کرنے کی وجہ سے ہو رہی ہے، اس وجہ سے اسے کہا جاتا ہے مد سکون عارض. اس میں طول، توسط اور قصر یہ سب کرنا کیا ہے جائز ہیں. طول کی مقدار 5 الف، ٹھیک ہے، یہاں پر طول کرنا اولا ہے، پھر توسط 3 الف اور قصر 1 الف کی مقدار. دیکھیں میں یہاں پر دوبارہ وقف کرتا ہوں. یحزنون، یہ ہم نے قصر کیا ہے 1 الف کی مقدار، طول کرتے ہیں اس میں. وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. دیکھیں میں نے اب یہاں پر کیا کیا، ہم نے طول کے ساتھ یہاں پر مد سکون عارض میں ہم نے کیا کیا وقف کیا. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے یا، میم، واو، نون آئے تو ادغام بالغنہ ہوگا. دیکھیں یہاں پر 3 مثالیں ہمارے پاس جمع ہیں. نون تنوین کے بعد قول معروف، میم آئی، معروف، دیکھیں نون تنوین کے بعد واو آئی حروف یرملون میں سے. صدقات یتبعها، یہاں پر دیکھیں نون تنوین کے بعد یا آئی. نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے یا، میم، واو، نون آئے تو ادغام بالغنہ ہوگا، یعنی نون تنوین کو حروف یرملون کے ساتھ ملائیں گے اور یہاں پر جو ہے 4 حروف، اس میں سے میم آیا، واو آیا، یا آیا، اس میں غنہ بھی ہوگا. دیکھیں قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. واللہ غنی حلیم. لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش آئی تو لفظ اللہ کا جو لام ہے، لفظ الجلالہ میں جو لام ہے یہ کیا ہے موٹا پڑا جائے گا.
واللہ. آئیے آج کے سبق کو دوبارہ مکمل پڑھتے ہیں. مثل الذین ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى واللہ غنی حلیم. صدق اللہ العظیم. اس طرح ہمارا آج کا جو سبق ہے یہ مکمل ہوتا ہے. اسی پر اکتفا کرتے ہیں. وصلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ والحمد للہ رب العالمین.